हाँ पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا बस لا बस एक يذوق. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कल के दर्स में नफ़्ख़ फिस्सूर यानी सूर फूकने से मुतालिक कुछ चीज़ें बताई गई थी। तो दो आयतें शायद या नफ़्ख़ फिस्सूर मुकम्मल हुआ था। आज शुरू हो रही वो फ़ुतिहतिस समाउ फ़कानत अबवाबा। ये जो तमाम मनाजिर आ रहे हैं ये किस दिन के मनाजिर हैं? यौमुल क़यामत के फस्ल। दिन के। वो कयामत वाले फ़ुतिहतिस दिन के। समाउ, जब सूर फूका जाएगा उसके बाद ये सारी चीजें होंगी। यानी यहाँ से तमहीद शुरू हो रही, शुरुआत हो रही यहाँ से दुनिया के खात्मे और आखिरत की इब्तिदा। दुनिया का खात्मा और आखिरत की इब्तिदा नफ़्ख़ फिस्सूर से हो रही। वो फ़ुतिहतिस समाउ, आसमान खोल दिया जाएगा। वो फ़ुतिहतिस समाउ, ये माजी का सेगा है। माजी कौन सा, मारूफ या मजहूल? मजहूल। मजहूल। और माजी इसलिए इस्तेमाल होता है मुतअद्दिद आयतों में क़यामत के मनाजिर, क़यामत के वाक़यात माजी के सेगे से ताबीर किए जाते हैं कि जिस तरह माजी मुतहक्किकुल उकू है कि वाक़ हो चुका, इस तरह क़यामत की जो बातें बताई जा रही माजी की तरह इसका होना मुतहक्कक, इसमें कोई शक व शुबहा की बात नहीं, क्योंकि माजी गुजर चुका। तो जिस तरह माजी मुतहक्कक है उसका वाक़ होना मुतहक्कक है, किसी शक व शुबहे की ज़रूरत नहीं, इसी तरह क़यामत के वाक़यात, क़यामत के मनाजिर, क़यामत के बारे में जो गुफ्तगू हो रही है इसका होना मुतहक्कक है, किसी शक व शुबहा की ज़रूरत नहीं। वो फतिहतिस समा, आसमान खोल दिया जाएगा। लफ्जी तर्जुमा खोल दिया गया, लेकिन क्या तर्जुमा होगा? माने की रियायत करते हुए वो फतिहतिस समाउ, आसमान खोल दिया जाएगा। फकानत अबवाबा, फकानत अबवाबा, अबवाब ये बाब की जमा है, तो दरवाजे दरवाजे हो जाएंगे। फकानत अबवाबा, दरवाजे दरवाजे हो जाएंगे। क्यों दरवाजे दरवाजे हो जाएंगे? मुतअद्दिद मुख्तलिफ तरह के रास्ते बन जाएंगे फरिश्तों के नुज़ूल के लिए। और वैसे भी मुकम्मल तौर पर जो दुनिया का निज़ाम है दरहम बरहम हो जाएगा। जमीन के बारे में यौम तबद्दलुल अर्ज़ गैरल अर्ज़ वस्समा, यौम तर्जुफुल अर्ज़ वल जिबाल, मुतअद्दिद आयतें आएंगी। तीसरे पारा में कई आयतों में इज़ा समाउ शक्कत, इज़ा समाउ फतरत। खुलासा क्या है अगर एक लफ्ज में आप कहना चाहें तो जो मौजूदा दुनिया का निज़ाम है ये दरहम बरहम हो जाएगा। जो दुनिया का निज़ाम है ये दरहम बरहम हो जाएगा। फतिहति समा, आसमान खोल दिया जाएगा। फकानत अबवाबा, तो उसमें दरवाजे दरवाजे हो जाएंगे। क्यों दरवाजे हो जाएंगे? मुतअद्दिद रास्ते बन जाएंगे। किसके लिए रास्ते बन जाएंगे? फरिश्तों के आने जाने के लिए, फरिश्तों के नुज़ूल के लिए। हाँ, अबवाब ये जमा किसकी जमा है? बाबुल। आपकी जमा। बाबुल। हाँ, और शायद इससे पहले शायद इशारा किया था कि यानी ये तीन मखलूकात हैं खास तौर पर, जो बड़ी मखलूकात जिनका बकसरत अल्लाह तबारक व तआला एक साथ तज़किरा करते हैं, उन तीन मखलूकात में से दो का यहाँ पर तज़किरा आप आयतों में गौर करेंगे। ये तीन मखलूकात बकसरत एक साथ आती हैं। एक तो समा यहाँ पर है, दूसरा जिबाल, एक बाकी जो इसका तज़किरा यहाँ पर नहीं है वो क्या है? अर्ज। तो इससे पहले की आयतों का जो मजमुआ था रब की कुदरत की जो चीजें बयान कर रही थी वहां पर इसका तज़किरा जरूर हुआ होगा। अभी देख लेते हैं। तो ये तीन मखलूकात आप गौर करेंगे बकसरत अल्लाह तबारक व तआला एक साथ जिक्र करते हैं, क्योंकि इन तीन मखलूक से इंसान का गायत दर्जा, हद दर्जा ताल्लुक है। हर इंसान का ताल्लुक है जमीन से, आसमान से, पहाड़ से, जिन इलाकों में पहाड़ मौजूद हैं। जहाँ दुनिया के निज़ाम के दरहम बरहम की बात होती है वहाँ इनका तज़किरा जरूर होता है।
اس سے پہلے کی جو آیتیں تھیں آپ وہاں پر دیکھ لیں. الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا. ٹھیک ہے. آگے پھر سما کا تذکرہ وبنینا فوقکم سبعا شدادا. زمین آسمان زمین آسمان اور پہاڑ، یہ تین مخلوقات کا بکثرت ایک ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ تذکرہ کرتے ہیں. تو یہاں پر تینوں چیزیں ایک ساتھ ہیں. اور ابھی جو آیتیں ہم پڑھ رہے ہیں آواز کٹ رہی ہے. دوسری جگہوں پر ہے یا اس سے پہلے کی آیتوں میں. ہاں ایک منٹ. ہاں تو یہ تین مخلوقات کون کون ہیں؟ جبال، ہاں آسمان اور زمین، آسمان آسمان اور ہاں پہاڑ. پہاڑ. متعدد آیتوں میں جہاں عظمت بتلانی مقصود ہے، سورہ غاشیہ میں آپ دیکھیں افلا ينظرون الى الابل والی آیت پڑھیں. افلا افلا ينظرون أفلا ہاں ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. بس ان تین مخلوقات کا تذکرہ آیا یا نہیں؟ آیا آیا. آسمان، جبال، ہاں أرض. ہاں. تقدیم متاخر کہیں کی آپ یہ سمجھے کہ زمین آسمان پہاڑ آیا تذکرہ ان کا، کیونکہ جی بکثرت ان تین عظیم مخلوقات سے انسان کا سابقہ پڑتا ہے. اسی طرح جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بیان کرنا چاہا ہے کہ لوگوں نے اللہ کے لیے بیٹا ثابت کرنا چاہا، اور یہ بہت بڑی گھناؤنی بات کہی سورہ مریم کے اخیر میں وقالوا اتخذ الرحمن ولدا والی آیت. اس کے بعد تكاد السماوات والأرض ہاں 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 يتفطرن. ہاں پڑھی يتفطران. پڑھی پڑھی ماشاء اللہ صحیح پڑھی. آیت یاد ہے تو حافظ پڑھی یا دیکھ کر پڑھی؟ سورہ مریم کے اخیر میں 90 آیا نمبر 90. ہاں پڑھی. جس کو بھی آیت مل گئی پڑھیے. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا عن آئے دعوا بس کافی. للرحمن ولدا. یہ تین مخلوقات آئے، ارض، سما، جبل یا جبال، ایک ہی آیت میں آ گئے. ایک ہی آیت میں آ گئے. تو یہ متعدد آیتوں پر غور کرنے سے یہ چیز سمجھ میں آتی. اچھا اس سے دو اہم چیزیں، بات تھوڑا سا دوسری طرف چلی جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ولد کو ثابت کرنا بہت ہی گھٹیا، خطرناک، نازیبا عمل ہے، نامناسب فعل ہے، رب کے لیے شایان نشان نہیں. اس کے لیے زمین، آسمان، پہاڑ ان کا نظام درہم برہم ہو جائے. تو تین مخلوقات کا تذکرہ ہے. تو ایسا نہیں کہ اس کی وجہ سے دنیا کا چھوٹے چھوٹے جو مخلوقات ان کا نظام برقرار رہے گا اور زمین، آسمان، پہاڑ کا نظام درہم برہم ہو جائے گا. یہ قیاس اولا یا ذکر اولا جیسی مثالیں ہیں. مطلب کیا ہے کہ جب زمین، آسمان، پہاڑ کا نظام باقی نہیں رہے گا تو چھوٹی مخلوقات جو چھوٹی چیزیں ان کا کیا کہیں گے؟ بدرجے اولا، بدرجے اولا ان کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، ان کا نظام باقی نہیں رہے گا. سمجھ میں آ رہی بات نا؟ جی تو شیخ. یہ ارض، سما، جبال یہ عظیم ترین مخلوقات ہیں، متعدد مقامات پر کہیں عظمت کے تعلق سے، کہیں عذاب کے تعلق سے، کہیں دنیا کے نظام کے درہم برہم کے تعلق سے، کہیں رب کی عظمت اور فضیلت بیان کرنے کے تعلق سے، یہ تینوں مخلوقات کا اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ساتھ تذکرہ کرتے ہیں. وہ فتحت السما، اس پر رکے تھے. آسمان پھٹ جائے گا، شق ہو جائے گا اور اس میں دروازے دروازے ہو جائیں گے. پھر آگے وسیرت الجبال. اس سے چلائے پہلے شاید جائیں گے. ہاں زمین، آسمان، پہاڑ کے بارے میں کہیں بتایا تھا کسی درس میں، ان کی متعدد حالتیں خاص طور پر قیامت کے دن. ابھی جیسے کہ بتایا کہ متعدد مقامات پر متعدد آیتوں میں اللہ ان تین مخلوقات کا ساتھ ساتھ تذکرہ کرتے ہیں.
ان تینوں بڑی مخلوقات کی حالت کیا ہوگی قیامت کے دن؟ ارض، سما، جبل کی کہیں بتایا تھا کسی درس میں؟ پہاڑ روئی بنا کر اڑائے دیے جائیں گے، پہاڑ روئی بنا دیے جائیں ہاں ہاں، بتایا تھا کسی پہاڑ درس پر میں؟ چلا دیا جائے گا۔ اور ہاں دوبارہ ہی ہوگا۔ ہاں گے۔ جی جی۔ ہاں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ یہ مکمل کر لیتے تو انشاءاللہ اس کو بھی تھوڑا سا لکھا دیتے ہیں تاکہ یہ چیز مکمل ہو جائے۔ ہاں، وفتحت السماء فکانت ابوابا وسیرت الجبال، سیرت یہ بھی ماضی مجهول ہے، سیرہ یسیر تسعیر، چلانا، پہاڑ چلا دیے جائیں گے، وسیرت الجبال، پہاڑ چلا دیے جائیں گے، جیسا کہ اوپر بتایا فتحت جس طرح ماضی مجهول ہے اسی طرح یہ بھی ماضی مجهول ہے، سیرت، ٹھیک ہے۔ الجبال چلا دیے جائیں گے، چلانے والا کون ہے؟ اللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ جب انشاءاللہ اگر وقت رہا کسی دن ارض، سما، جبال سے متعلق آیتیں یا جو متعدد آیتیں اس کو ذکر کرتے ہیں تو وہ آیت آئے گی، اس میں صراحتاً ہے کہ ان پہاڑوں کو چلانے والا کون ہے؟ اللہ۔ اللہ یوم سبحانہ نسیر الجبال، نسیر الجبال، چلانے والا کون؟ اللہ۔ بہرحال فکانت سرابا، سراب کا معنی کیا ہوتا ہے؟ پوزا دھوکا، پوزا۔ ریزا ریزا۔ اردو میں ہاں، اردو میں کہتے ہیں دھوکا۔ دیکھا۔ ہاں، آپ کسی چیز کو کچھ سمجھتے ہیں اور حقیقت میں جو آپ سمجھ رہے ہیں وہ نہیں ہے۔ دور سے پانی نظر آ رہا ہے، سمجھتے ہیں لیکن وہ پانی نہیں ہوتا۔ ہاں ہاں، پیاسا انسان ہے، اس کو تیز دھوپ میں جب تیز دھوپ کی شعائیں، سورج کی تیز شعائیں جب ریت پر پڑتی ہیں تو پیاسا اس کو بھی کیا سمجھتا ہے؟ پانی پانی سمجھتا پانی ہے۔ نظر آتا۔ یہ ثبوت زمان ماء حتی اذا جاءه لم یجد، اس سے پہلے کی جی۔ اسی آیت میں اس سے پہلے کے الفاظ کیا ہے؟ کسراب بقیعۃ یحسبه الزمان ماء، تیز گرمی میں تیز ریت پر سورج کی جو شعائیں پڑتی ہیں، خاص طور پر وائٹ بالو پر، سفید بالو پر، تو انسان کو کبھی کبھی کیا سمجھ میں آتا ہے وہ پورا پانی ہی پانی ہے، حالانکہ وہ پانی نہیں ہوتا۔ فکانت سرابا، تو حقیقت میں یہ سراب نہیں ہوگا، انسان اس کو کچھ سمجھتا تھا کہ یہ پہاڑ اپنی جگہ پر یوں ہی باقی رہیں گے، ہٹیں گے نہیں، ہلیں گے نہیں، لیکن اب وہ رب کے حکم سے چل رہے ہیں، اڑ رہے ہیں۔ انسان اس کو دیکھ کر کچھ سمجھے گا دوسرا، لیکن وہ ایسے ہوں گے نہیں، وہ اڑ رہے ہوں گے کاپوس کی طرح۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ، ایک ہی آیت سے تمام باتیں کلیئر نہیں ہوتی، اس لیے انشاءاللہ کسی درس میں عرض، سماعت جبال پر گفتگو کرتے ہیں۔ وسیرت الجبال، پہاڑ چلا دیے جائیں گے، فکانت سرابا، تو اس دن دھوکے کا سامان ہوگا، لوگ اس کو سمجھیں گے یا سمجھ رہے تھے یہ جامد ہیں، ہٹ نہیں سکتے، ٹل نہیں سکتے، ہل نہیں سکتے، چل نہیں سکتے، لیکن قیامت کے دن رب کے اذن سے، رب کے حکم سے، رب کی اجازت سے وہ چل رہے ہیں، اڑ رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اور اڑ رہے ہیں بلکہ ہلکی پھلکی چیزوں کی طرح، ان کی طرح، کاپوس کی طرح، کپاس کی طرح۔ یہاں تک آیت نمبر 20 تک قیامت سے متعلق جو چیزیں تھیں وہ مکمل ہوئی۔ تو تین چیزوں کے بارے میں بتایا گیا تفصیل کے ساتھ، یا تینوں آیتوں میں تین چیزیں بتائی گئیں۔ پہلا، سور پھونکنے سے متعلق، سور پھونکا جائے گا تو لوگ فوج در فوج، جماعت در جماعت آئیں گے۔ دوسری چیز کیا بتائی گئی؟ آسمان میں دروازہ بند ہو جائے گا، دروازے ہو جائیں گے، شگاف ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تیسری چیز بتائی گئی کس سے متعلق؟ جبال۔ پہاڑ چلنے لگیں گے۔ پہاڑ کو آج آپ دیکھتے ہیں تو آپ اس کو جامد سمجھتے ہیں کہ ہل نہیں سکتے، حرکت نہیں کر سکتے، لیکن اس دن قیامت کے دن پہاڑ کیا ہو جائیں گے؟ چلیں گے۔ ٹھیک ہے۔ آگے پھر آتے ہیں ابھی جہنم سے متعلق آتے ہیں، ان جہنم کانت مرصادا، یہاں سے موضوع بدل رہا ہے، اور عمومی بات جو بتائی گئی تھی آپ کو سورہ نبا میں کہ اس کا موضوع کیا ہے؟ قیامت اور جنت اور جہنم، اور اس سے پہلے کی جو آیتیں شروع میں پڑھے، رب کی
قدرت کے متعدد مظاہر، رب کی قدرت کے متعدد مظاہر، لیکن اس کو بھی قیامت سے ہم نے جوڑا تھا اخیر میں، یعنی جو جو آیتوں کا جو گروپ ہم لیے اس سے پہلے کیا تھا، وہ انزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا، اس کو بھی آپ کو آیتوں سے جوڑ کر بتایا گیا تھا کہ جو اللہ بارش کے نتیجے میں باغات، سبزیاں، نباتات، پھل فروٹ، کھیتیاں اگانے پر قادر ہے، وہ اللہ زمین سے مردوں کو اگانے پر، نکالنے پر، پیدا کرنے پر، دوبارہ زندہ کرنے پر بدرجہ اولا قادر ہے۔ اس لیے اس کے فوراً بعد اللہ قیامت کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ ان جہنم کانت مرصادا، بے شک جہنم کانت مرصادا، کانت کا کوئی خاص مفہوم نہیں یہاں پر، مرصادا گھات میں لگا رہنا، ہاتھ میں لگی رہی۔ تاک میں لگا رہنا، مفہوم تیار کر دی گئی ہے، مفہوم کیا ہے؟ تیار کر دی گئی، بے شک جہنم گھات میں لگی ہے، تاک میں لگی ہے، وہ تیار کر کے رکھ دی گئی ہے کافروں کے لیے، للطاغین مآبا، للطاغین یہ اسم فاعل ہے، تغا یتغا سے، اسم فاعل کیا معنی ہوگا طاغین کا؟ سرکشی سے کے بڑھنے لیے، والے۔ ہاں، حد سے تجاوز کرنے والے، حد سے تجاوز کرنے والے، اردو میں کہتے ہیں سرکش۔ سرکش لوگ، سرکش۔ البتہ لغوی معنی جو اس کا ہے وہ حد سے تجاوز کرنا ہی ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں طاغوت، کس کو کہتے ہیں؟ طاغوت کہتے ہیں۔ ہم نے کتاب التوحید میں پڑھا شیخ، یہ طاغوت ہاں، طاغوت کس کو کہتے ہیں؟ غیر حد اللہ سے کے، بڑھنے والے کو۔ ہاں، کو اللہ سے کے گزر علاوہ جس جانے کی والے بھی کو۔ عبادت کی جائے وہ طاغوت ہے، کیونکہ اللہ کے علاوہ ہر کوئی مخلوق ہے، اس کا حق کیا ہے کہ وہ بندہ بن کر رہے، لیکن وہ اپنے بندے کے حد سے، بندے کے سرکل سے تجاوز کر گیا، وہ اللہ بننا چاہ رہا ہے، معبود بننا چاہ رہا ہے، یا لوگ اس کو معبود بنا رہے ہیں، تو عبد کے دائرے سے نکلنا چاہ رہا ہے، یا لوگ اس کو عبد کے دائرے سے نکالنا چاہ رہے ہیں، تو وہ طاغوت ہے۔ سمجھ گئے ابھی؟ جی جی۔ اسی لیے تغا اتغا کا جو لغوی معنی ہوتا ہے اپنی حد سے بڑھ جانا، زیادہ ہو جانا۔ سورہ حاقہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ لغوی معنی بھی استعمال کیا۔ آیت نمبر 11 پڑھیں گے سورہ حاقہ کی، جہاں ایک آیت وہاں قوم نوح کے پانی کا تذکرہ۔ إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية۔ ہاں، طغى الماء۔ یہاں پہ تغل ما، تغا تو یہاں تاغوت کا معنی نہیں ہے، یہاں جو لغوی معنی ہے زیادہ، لما تغل ما، جب پانی، اردو میں کیسے طغیانی، سمندر میں بارش بہت ہوئی کہ سمندر میں طغیانی ہے، پانی سمندر کا باہر آنا شروع ہو گیا، ندی کا پانی باہر آنا شروع ہو گیا، طغیانی، سیلابی کیفیت، معنی کیا ہے؟ زیادہ۔ طغیانی کب ہوتی ہے؟ جب پانی کم ہوتا ہے یا زیادہ ہوتا ہے؟ زیادہ۔ ہاں، تو تغا، تغا کا لغوی معنی کیا ہوا؟ حد سے بڑھ بڑھنا۔ جائے۔ انا لما تغل یعنی آئی، ہاں، تو للطاغین مآبا، سرکشوں کا، حد سے تجاوز کرنے والوں کا مآبا، ٹھکانہ ہے۔ مآبا یہ آبا یا اوبو سے، معابن کس سے ہے؟ آبا یا اوبو ایابن سے، جس کا معنی ہوتا ہے لوٹنا۔ آدمی کہاں لوٹتا ہے؟ اپنے ٹھکانے کی طرف لوٹتا ہے۔ آپ گھر دنیاوی اعتبار سے لے لیں، جب آدمی دن بھر کام کاج کے لیے، روزی روٹی کی تلاش میں، جس کی جو جاب ہے، جو ڈیوٹی ہے، اس کے لیے نکل جاتا ہے، لیکن پھر شام کو اپنے اپنے ٹھکانے پر، گھر اپنے مسکن کی۔ گھر پر لوٹ آتا ہے۔ اسی مفہوم میں سورہ غاشیہ کے اخیر کی دونوں آیتیں پڑھیے، ایابا کہا گیا، آبا یعوبو سے مصدر، لوٹنے کے معنی میں، ہم سب سفر کر رہے ہیں، اس سفر میں ہم کو لوٹ کر کہاں جانا ہے؟ اللہ کی طرف۔ إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم۔ ہاں، ایابہم کا معنی کیا ہے؟ رجوعہم، لوٹنا، آبا یعوبو، اسی سے بولتے ہیں اواب، رب کی جانب بکثرت رجوع کرنا، آبا یعوبو، معابا لوٹنے کی جگہ، جس کو ہم کہتے ہیں ٹھکانہ۔ ان جہنم کانت مرصادا، بے شک جہنم تیار کر دی گئی ہو، گھات میں ہے، للطاغین مآبا، سرکشوں کا ٹھکانہ ہے۔ معابن کا اردو ترجمہ کیا کر سکتے ہیں؟ ٹھکانہ۔ آبا یا اوبو سے، آبا یا اوبو ایابن سے،
मसदर कह सकते हैं या मसदर मीमी कह सकते हैं या ज़र्फ भी कह सकते हैं। लाबिसीन फीहा, वो ठहरे रहेंगे। कौन? सरकश लोग। फीहा, उसमें। किसमें हाजमी लॉटरी? कहाँ पर? जहन्नम में जहन्नम। वो जहन्नम उसमें ठहरे रहेंगे अहकाबा, एक मुद्दतों। लंबे जमाने तक। अहकाबा का माना बहुत लंबा जमाना। उसमें जहन्नमी जहन्नम में लंबे जमाने तक ठहरे रहेंगे। बाद मुफस्सिरीन ने अहकाबा को 80 साल से मुतय्यन किया। जो अहकाबा है इसका क्या मतलब है? 80 साल। ये अच्छी मुफस्सिरीन की राय है, आप कबूल भी कर सकते हैं, नहीं भी कबूल कर सकते हैं। तो बाद मुफस्सिरीन ने कहा कि अहकाबा से 80 साल का जमाना मुराद है। अहकाबा लफ्जी एतबार से क्या है? जमा है। ठीक है, जमा जमा है, जिसका हुक्म वाहिद की क्या है? जगह हुक्म हुक्ब। हाँ, हुक्ब। काफ बा, हुक्म हुक्ब। और हुक्ब या मुद्दत हुक्ब दोनों। हुक्ब यानी लंबी मुद्दत। काफ को साकिन, काफ को जम्मा पेश, दोनों। हुक्ब या हुक्ब। इससे क्या समझ में आता है कि जो जहन्नमी है वो जहन्नम में एक लंबे जमाने तक ठहरे रहेंगे, फिर निकाल लिए जाएंगे। इसमें कोई इश्काल की बात नहीं। असल जहन्नमी नहीं, जो असल जहन्नमी जिनको हम काफिरीन कहते हैं, मुशरिकीन कहते हैं, जिनके लिए हकीकत में जहन्नम बनाई गई है, वो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेंगे। लेकिन जो छोटे मोटे गुनहगार हैं, मोमिनीन है, मुवहिदीन है, कुछ गुनाह हुए उनसे, तो वो जहन्नम में जाएंगे। और जब तक अल्लाह की मशीयत होगी वहां पर रहेंगे। फिर वहां से लोगों की बख्शिश, लोगों की शफात, लोगों की सिफारिश की वजह से, या रब के फजल करम, उसके रहम की वजह से जहन्नम से निकाल कर जन्नत में डाले जाएंगे। इसीलिए आयत के लफ्ज पर आप गौर करें, यहाँ तागीन कहा, तागीन। एक उसलूब ये भी कि यहाँ और काफिरीन नहीं और कहा। और एक चीज शेख, खालिदीन हाँ, आता तो हमेशगी के लिए आता, मगर हाँ, लाबिसीन आया। खालिदीन नहीं। एक जो ये छोटे मोटे यानी मुशरिकीन नहीं, मुशरिकीन नहीं है। क्योंकि मुशरिकीन जो काफिरीन, उनके लिए जहन्नम बनाई गई है, वो हमेशा हमेश रहेंगे। खालिदीन फीहा अबदाबाद आयत में। तो यहाँ उन लोगों के बारे में ये ज्यादा फिट होगी ये आयत, जो मोमिन हैं लेकिन कुछ गुनाह उनसे हुए, कुछ गुनाह उनसे हुए, उस गुनाह की वजह से जहन्नम में जाएंगे। जब तक अल्लाह चाहेगा जहन्नम में रहेंगे। आगे फिर है, ला यज़ूक़ून फ़ीहा बरदम वला शराबा, वो नहीं चखेंगे उसमें कोई ठंडी, वला शराबा, ना ही कोई पीने की चीज। जहन्नमी जहन्नम में कोई पीने की चीज, कोई ठंडी चीज उन्हें नहीं मिलेगी चखने को, टेस्ट करने को। इल्ला हमीमा व गस्साका, मगर गर्म पानी और गस्साक। क्या? पीप। गस्साक को क्या कह सकते हैं? बेहतरीन। जहन्नमियों, पीप, खून, धोवन। इसको इंशाल्लाह कल तफसील से पढ़ेंगे, हमीमा व गस्साका को। हमीमा व गस्साका को कल तफसील से पढ़ेंगे। और कुछ चीजें ऐसी है जो गस्साक के अलावा और भी कुछ अल्फाज दूसरी सूरतों में बयान किए गए, तो उसको साथ में लेकर पढ़ेंगे तो चीज समझ में आएगी। यहाँ पर सिर्फ ये दो चीजों को जोड़ते हैं जो बाद मुफस्सिरीन ने जिसकी जानिब इशारा किया है। ला यज़ूक़ून फ़ीहा बरदम वला शराबन इल्ला हमीमा व गस्साका, जहन्नमी जहन्नम में कोई ठंडी चीज नहीं पाएंगे, कोई मशरूब नहीं पाएंगे, मगर गर्म पानी और गस्सा। तो बाद मुफस्सिरीन ने कहा, ये जो इस्तिस्ना हमीमन और गस्साका का, ये यूं ही नहीं, जिस तरतीब से है उसी तरतीब से इस्तिस्ना है। यानी बर्दन से इस्तिस्ना है हमीमन का। समझ रहे हैं? यानी क्या जी। मफहूम होगा? जहन्नमी जहन्नम में कोई ठंडी चीज, कोई ठंडा मशरूब नहीं पाएंगे, मगर गर्म मशरूब पाएंगे। यानी कोई ठंडी चीज मिलेगी नहीं, गर्म ही गर्म चीज मिलेगा। जिसके बारे में दूसरी आयत में कहा, कत्ता, जो उनकी आंतों को, उनकी अतड़ियों को काट डालेगा। तो क्या हुआ? कोई ठंडी चीज नहीं मिलेगी बल्कि गर्म पानी मिलेगा। ठंडा मशरूब नहीं मिलेगा, गर्म पानी मिलेगा। ये होगी ये चीज। दूसरा, शराबन से इस्तिस्ना है गस्साक का। कोई मशरूब पीने के लिए नहीं मिलेगा, मगर जहन्नमियों के धुवन, पीप जहन्नमियों के खून और पीप। पीप वाज़ेह है?
जी हाँ, तो ये जो बात बाद मुफस्सिरीन ने कही, इब्न कसीर ने ये बात नकल की है, आप पढ़ लेंगे। तो बरदन से कहते हैं इस्तिस्ना इसी तरतीब से, बरदन से इस्तिस्ना किसका, हमीमन का। शराबन से इस्तिस्ना किसका, गस्साका का। गस्सा यानी कोई ठंडी चीज, कोई ठंडा मशरूब नहीं मिलेगा मगर क्या मिलेगा, गर्म पानी मिलेगा। पीने के लिए कुछ भी नहीं मिलेगा मगर जहन्नमियों का खून पीप और उनका धुआं। ठीक है, और यहीं पर रुकते हैं, कल के दर्स में गस्साका की और शरह करते हैं इंशाल्लाह, और हमीमन की भी थोड़ा सा और आयतों को सामने रखकर, ताकि ये चीज क्लियर हो जाए कि गस्साका और जो मुख्तलिफ है जहन्नमियों के खाने पीने भी तो नहीं कह सकते, जो भी अजाब के तौर पर अल्लाह ने तैयार कर रखा है, वो क्या चीज़ है। और कुछ सूरह हक्का क्या है, सूरह गाशिया क्या है, को सामने रखकर मुतअद्दिद अल्फाज आपको इंशाल्लाह बताए जाएंगे कल। हाँ, कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हो ना, फिर मगरिब का वक्त हो रहा है। नहीं शेख, जजाकल्लाह। हाँ ठीक है, रुकते फिर यहीं पर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।